नाजरीन आदाब, शोबे खबर की खुसूसी पेशकश हालात हाजरा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान फैयाज अहमद फैयाज। नाजरीन, आप जानते हैं कि यहां जम्मू कश्मीर में 3 मार्च 2025 से बाज़ाब्ता 43 दिन चलने वाला असेंबली का इजलास शुरू होगा और असेंबली के इजलास में 7 मार्च को बजट पेश किया जाएगा। चूंकि बजट पेश करने के हवाले से आप जानते हैं कि पिछले कई हफ्तों से, इवन कई महीनों से बाज़ाब्ता जो मुतलकीन हैं उनके साथ गुफ्तशनीद हुई, उनके साथ बात हुई, उनकी राय तलब की गई ताकि बजट को ज्यादा से ज्यादा मौसर बनाया जाए। आपने देखा कि वजीर आला उमर अब्दुल्ला की तरफ से यहां जम्मू कश्मीर के तकरीबन हर जिले में प्रोग्राम मुनक्किद हुए और उस डिस्कशन में मुतल्लिकीन की बातें सुनी गई। चाहे हम ट्रेडर्स की बात करेंगे, हम एंटरप्रेन्योर्स की बात करेंगे या बाकी जितने भी मुतल्लिकीन हैं उनकी बात करेंगे, तो उनसे बात हुई और फाइनली जो है बजट तैयार किया जा रहा है। 7 मार्च को बजट पेश किया जाएगा। क्या कुछ करने की जरूरत है? यही मकसद है डिस्कशन करने का, क्योंकि आप यह भी जानते हैं कि 27 फरवरी को स्पीकर अब्दुल रहीम राथर साहब ने लेजिस्लेटिव असेंबली कम्प्लेक्स जम्मू में तमाम पार्टीज का इजलास बुलाया है और आपने हाल ही में वजीर आला उमर अब्दुल्ला साहब को सुना होगा। उन्होंने ये कहा कि जो हमारा आइंदा बजट है वो लोगों के खदशात को दूर करने के हवाले से काफी मजबूत बुनियाद रखेगा। क्योंकि उन्होंने ये भी कहा कि जरूरी नहीं है कि तमाम जितनी भी 5 साल का वक्त हमें दिया गया है और ये मुमकिन नहीं है कि पहले ही बजट में हम तमाम ख्वाहिशात जो है, तमाम कमिटमेंट जो है उसको हम पूरा करें, लेकिन बजट हमारे लिए किस तरह का होगा, किस तरह की तस्वीर हमारे सामने बजट असेंबली बजट की होगी। क्योंकि कई वक्त के बाद, अब बहुत अरसे के बाद, अब हमने यहां पे जो जम्मू कश्मीर है, जम्मू कश्मीर का बजट देखना है। क्योंकि इस पे बात जो माहिरी इक्तिसादियात होंगे वही बात करेंगे, जो मुख्तलिफ मतलब इनसे एसोसिएशन इनसे वाबस्ता है उनसे बात करेंगे। और बाज़ाब्ता हमने एक डिस्टिंग्विश्ड पैनल आज यहां पे मद्दू किया है, वेलकम करना चाहेंगे अपने प्रोग्राम में। हमारे साथ तशरीफ रखे हुए ये हैं जनाब एजाज अयूब साहब, जो माहिर इक्तिसादियात हैं। जनाब एजाज अयूब साहब, वेलकम है आपका हमारे शो में। इनके बाद जानिब तशरीफ रखे हुए हैं ये हैं जनाब इमरान मुर्तजा साहब, जो प्रेसिडेंट हैं इंडस्ट्रियलिस्ट्स एसोसिएशन खनमू। जनाब इमरान मुर्तजा साहब, आपका वेलकम है हमारे शो में। थैंक यू। तशरीफ रखे हुए हैं जनाब फारूक अहमद कट्टू साहब, जो साबिक सदर है ट्रैवल एजेंट्स एसोसिएशन। जनाब फारूक कट्टू साहब, आपका वेलकम है हमारे शो में। अपनी धरती को हमेशा हरा भरा रखना हमारे हाथ में ही है, इसलिए मैं अपने कार के लिए सीबीजी ही पसंद करता हूँ। ये अपशिष्ट पदार्थों से बनी कंप्रेस्ड बायोगैस है। ये एक अत्यधिक कुशल रिन्यूएबल रिसोर्स है जिसने कार्बन उत्सर्जन को कम कर दिया है। कम कार्बन उत्सर्जन का अर्थ है ग्रह पर कम हानिकारक प्रभाव पड़ना। सीबीजी का उपयोग करें, ये स्वच्छ, हरा भरा और सुरक्षित है। Oh, lovely. Well done. Meine board studio. No camera, no lights. अच्छी हम कार ते नहीं लोन से ना लोन लगाओ पन्नस कारबारस मज वक्तस पे भरियो EMI क्रेडिट स्कोर बढ़ायो ब्याख लोन नियो आसानी सान कार ने दिलियो तेल फोटो तो एक RBH वनान वो से समझदार छ खुशहाल जनान। Keeping our earth green forever is in our hands only. That's why I prefer CBG for my car. CBG is compressed biogas made from waste materials. It is a highly efficient renewable resource that has reduced carbon emission rates. Less carbon emission means lesser harmful impact on the planet. Use CBG. It is cleaner, greener and safer. चूंकि सबसे पहले हमने बात की
تصویر کی. جی ہم نے بات کی کہ بہت وقت کے بعد ہم نے اب بجٹ کو دیکھنا ہے, کریکٹ. جموں کشمیر کے بجٹ کو دیکھنا ہے, چونکہ اس بجٹ سے پہلے باضابطہ وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ صاحب نے مختلف اضلاع میں ڈسکشنز کیے, بات ہوئی. یہ جو اب تصویر ہمارے سامنے ہوگی, آپ کے حساب سے, چونکہ آپ اقتصادیات کے ماہر ہیں, کیا لگتا ہے آپ کو کس طرح کی تصویر ہمارے سامنے آ سکتی ہے؟ دو چیزیں جو ہے یہ ڈفرینٹ ہے بجٹ پچھلے کچھ بجٹوں سے. پہلی چیز 5 سال کے بعد ہم اپنی اسمبلی میں بجٹ, یہ خوشائند بات ہے, بجٹ پیش کر رہے ہیں جہاں پہ پبلکلی چوزن ریپرزینٹیٹیوز اس پہ ڈسکشن کریں گے, اور اس میں جو بھی الوکیشنز یا ٹیکس پالیسی یا جو بھی اس پہ جو ہے ڈسکشن ہوگا, وچ ول ہیو اونرشپ امنگ دا ماسز. وہ ایک سب سے بڑا پوائنٹ ہے. دوسری چیز, چونکہ یہ نئی سرکار ہے, اس کا پہلا بجٹ ہے, جو اس میں ٹریجیکٹری آپ کو دکھے گی کہ ان کی پریورٹی, آپ کو سرکار کا ایک ویژن سمجھ آئے گا کہ ان کی پریورٹیز کہاں پہ ہیں. کیونکہ جیسے کہ آپ نے سٹارٹ میں بہت ہی اچھی بات کہی کہ ایک بجٹ میں آپ کو میجر ریفارمز دیکھنے کو نہیں ملتے ہیں, لیکن یہ ایک ایسا بجٹ ہے جو کہ پہلا ہے سرکار کا. جو آپ کے جو بھی پریزنٹ کریں گے بجٹ, اس کی جو سپیچ ہوگی اس میں آپ کو ایک باضابطہ ایک پریورٹیز نظر آئیں گی, آپ کو ہائی لائٹس نظر آئیں گے کہ یہ سرکار اگلے 5 سال میں کس ڈائریکشن میں جانے والی ہے. دیز ٹو امپورٹنٹ. رہی بات کس بیک ڈراپ میں یہ بجٹ پیش ہو رہا ہے, جے اینڈ کے کچھ چیلنجز آ رہے ہیں. بالکل صحیح. حالانکہ چیلنجز چینج ہوتے رہتے ہیں ہر ایک ٹائم پہ. ابھی جو 2 چیلنجز جو ہم کو مجھے لگ رہا ہے جو امیڈیٹ ہے, جو کہ بجٹ کے تھرو ہی جو ہے ان میں مے بی ایلوکیشن کی جا سکتی ہے. پہلی جو چیلنج ہے جو آل اوور انڈیا میں سب سے ہائیسٹ ہے وہ انمپلائمنٹ ہے. جو بے روزگاری کی سطح 15 ایئر سے لے کے 29 سال, جو کہ آپ کا ورک فورس بڑا فریشلی گریجویٹ ہوتے ہیں یا who attain the age of work, جو ہٹ کرتے ہیں, they are not able to find dignified livelihood. 32% کا جو لیبر فورس کا جو گورنمنٹ آف انڈیا کا سروے تھا, پیریوڈک لیبر فورس سروے, انہوں نے یہ بڑی گرم پکچر پریزنٹ کی. اس میں 2 امپورٹنٹ چیزیں, ایک تو ہو گیا آپ کو سرکاری نوکریاں, دوسرا ہوتا ہے جو پرائیویٹ سیکٹر نوکری کریٹ کرتا ہے. پرائیویٹ سیکٹر کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے بجٹ میں الوکیشنز ہوتی ہے اور ٹیکس انسینٹیوز باقی, تاکہ ایک ہرا بھرا پرائیویٹ سیکٹر رہے جہاں سے کریٹ ہو. لیکن امپورٹنٹ یہ ہے کہ سرکار کے پاس بھی ابھی نوکریاں ہیں. پچھلے 5 سال میں جو کہ ریٹ آف ریکروٹمنٹ تھی وہ بہت دھیمی تھی. گڈ چیلنجز تھے, کووڈ آیا, باقی چیزیں آئیں, ٹیکس کلیکشنز نہیں ہو رہے تھے. لیکن ابھی آپ ہیلتھ سیکٹر پر بات کریں, ایجوکیشن سیکٹر کی بات کریں, ہر ایک سیکٹر میں دیر از اے بگ کیپیسٹی فار دا گورنمنٹ ٹو ایبزارب. تو اگر پبلک سیکٹر اس بجٹ میں نہیں, اگلے 5 ہونے والے بجٹس میں کنسسٹنٹلی ایک پبلک سیکٹر میں ایک ریکروٹمنٹ پروسیس فل کرے گا, دیٹ از ون میجر ہائی لائٹ دیٹ شوڈ ہیپن. سیکنڈ, پرائیویٹ سیکٹر کی ہم بات کریں گے. دوسری چیز جو ہم کو بڑی امپورٹنٹ چیلنج نظر آ رہی ہے وہ ہے کلائمیٹ چینج کا. کلائمیٹ چینج کی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ہمارا کور سیکٹر ہے, جس سے ہم کو سب سے زیادہ انکم ملتی ہے, ایگریکلچر, ہمارے ہارٹیکلچر, جہاں سے سب سے زیادہ انکم ہمارے اسٹیٹ کو ملتی ہے, وہ سفر ہو رہا ہے. آپ کی جو پروڈکشن ہے وہ کافی زیادہ سفر ہو رہی ہے. کس طریقے سے کلائمیٹ چینج, اریگیشن, فلڈ کنٹرول, ان 3 چیزوں کو اس بجٹ میں دیکھا جائے گا, دیٹ نیڈس ٹو بی سین. بالکل ہم تفصیلاً بات کریں گے. جس طرح سے آپ نے اریگیشن کی بات کی, کلائمیٹ چینج کی بات کی, ہم آگے بڑھنا چاہیں گے جناب عمران مرتضیٰ صاحب. چونکہ سوال میرا دوسرا ذہن میں تھا جو پہلے میں نے سوچا تھا آپ سے پوچھوں, لیکن اب سوال کو میں تھوڑا دوسرے طریقے سے لینا چاہتا ہوں کہ جو ابھی اس بجٹ کے حوالے سے جناب اعجاز صاحب نے جتنی بھی باتیں کہی, ان سبھی باتوں کو لے کے میں آپ کے پاس آنا چاہتا ہوں, اور آپ کا ریئیکشن اس سلسلے میں کیا ہے؟ دیکھیے, جیسا اعجاز صاحب نے ابھی بہت درست فرمایا کہ ان ایمپلائمنٹ جو ہے وہ بہت بڑا ایک چیلنج ہمارے لیے بن گیا ہے. ابھی ہم جو یونین بجٹ دیکھتے ہیں تو جس میں ہمارا انکم ٹیکس سلیبس کو انکریز کیا ہوا ہے, دیٹ از آل گڈ فار پیپل ہو آر ارننگ اپ ٹو 12 لاکھ روپیز. سو ان کے لیے ایک بہت بڑا ریلیف ملا ہے. لیکن ہم جب ایک ایسے سیگمنٹ کی بات کرتے ہیں جہاں پہ ان ایمپلائمنٹ ہے, تو وہ ایک بہت بڑا تھریٹ, ایک بہت بڑا چیلنج ہے ہمارے لیے. گورنمنٹ میں کتنے جابس ہوں گے؟ اوبیسلی جتنے ہمارے پاس ہیں اراؤنڈ 8 لاکھ ان ایمپلائڈ یوتھس ہیں ہمارے پاس, ان کے لیے اتنے جابس اویلیبل نہیں ہوں گے. اس کے بعد جو سیکنڈ لارجسٹ ایبزارب ہوتے ہیں جہاں پہ امپلائمنٹ پرووائڈر ہے وہ انڈسٹریز ہیں. بالکل. اینڈ ہم انڈسٹریز کی حالت دیکھ رہے ہیں پچھلے 6 سال سے بہت ہی زیادہ اگنور, بہت ہی زیادہ نیگلیکٹ کی گئی ہیں. جو بھی پالیسیز آتی ہیں وہ نئے اسٹارٹ اپس کے لیے آتی ہیں. تو جو ایگزسٹنگ آپ کی انڈسٹریز ہے, جو سیٹ اپ ہے, جو آرگنائز سیکٹر میں ہے, وہ ایک گورنمنٹ کی پوری پالیسیز کے تحت کریٹ کی ہوئی ہیں. آج وہ بہت ہی زیادہ سفر کر رہی ہیں, کیونکہ اگر ہم سیریز دیکھیں پچھلے 6 سالوں کی,
तो 2019, फिर 2020 कोविड, फिर 2021 कोविड, तो 22-23 में हम स्टेबलाइज हुए हैं थोड़ा बहुत, लेकिन इंडस्ट्रीज इतना ज़्यादा हिट हुई हैं दैट वी नीड सम, इसको बजट में लाने की बहुत इंपॉर्टेंट, एक पैकेज बहुत इंपॉर्टेंट है इस टाइम पे, जहाँ पे हम इंडस्ट्रीज को रिवाइव कर पाएं। जी जी, जिस तरह से आपने बता दिया जनाब इमरान साहब, जनाब फारूक साहब आपसे ये रिएक्शन चाहेंगे। अभी इन्होंने एम्प्लॉयमेंट की, हम टूरिज्म पे बाद में बात करेंगे, अभी अनएम्प्लॉयमेंट की बात हुई, या अभी इन्होंने बात की कि एक पैकेज की जरूरत है, तो इन बातों को किस तरह से आप समअप करना चाहेंगे? फर्स्ट ऑफ ऑल मैं पूरे जम्मू कश्मीर के अवाम को मुबारकबादी देना चाहता हूँ कि बहुत दिनों के बाद हमारी अपनी असेंबली में बजट पर डिस्कशन होगा। जहाँ तक एजाज साहब और इमरान साहब की बातों का सवाल पैदा होता है, आई एग्री विद देम, जस्ट बिकॉज कि हमने देखा पिछले 5-6 साल में यहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ही ज़्यादा बढ़ गई है, और इसके लिए ऑफकोर्स गवर्नमेंट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर को काम करना पड़ेगा। इन्होंने इंडस्ट्रियल सेक्टर की बात की, मैं अपने टूरिज्म सेक्टर, आई एम श्योर कि आप मुझसे और भी सवालात पूछेंगे अपने सेक्टर के रिलेटेड, लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ आपके व्यूअर्स को कि कश्मीर में अपार्ट फ्रॉम हार्टिकल्चर एंड एग्रीकल्चर, कश्मीर ये जो टूरिज्म है, दिस इज द मेजर कंट्रीब्यूटर ऑफ द जीडीपी। तो इसका सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ट्रिकल डाउन इम्पैक्ट रहता है। टूरिज्म इंडस्ट्री जो है, अपार्ट फ्रॉम द ट्रिकल डाउन इम्पैक्ट, इसमें बहुत ज़्यादा जॉब्स क्रिएट करती हैं। आपने देखा होगा कि अगर कोई सेक्टर यहाँ पे कुछ अच्छा कर रहा है तो वह है टूरिज्म। बाकी के जो बिजनेस सेक्टर्स जो हैं, जो दे आर नॉट डूइंग वेरी गुड, लेकिन टूरिज्म सेक्टर को प्रमोट करने के लिए ऑफ कोर्स वी हैव टू प्रमोट सस्टेनेबल टूरिज्म, और आगे चल के वी डोंट हैव टू टॉक अबाउट 4-5 साल उमर साहब कंप्लीट करेंगे, लेकिन वी हैव टू टॉक अबाउट सस्टेनेबिलिटी। आने वाली जनरेशन के लिए हम लोग क्या छोड़ रहे हैं, अपना जो इकोलॉजी, एनवायरनमेंट, टूरिज्म का इस पर क्या इम्पैक्ट होगा, आई एम श्योर विल बी डिस्कसिंग अबाउट दैट। लेकिन टूरिज्म सेक्टर को प्रमोट करने के लिए आई एम श्योर जो मौजूदा हुकूमत है इसको काम करना पड़ेगा, इससे बहुत ज़्यादा फिर। नमस्ते, मेरा नाम रवि है। बहुत सालों से मैं अपना सीएनजी ऑटो चलाता हूँ और इससे मिलने वाले माइलेज से मैं खुश हूँ। नमस्ते, मैं राजेश हूँ। मैंने कुछ महीने पहले कंप्रेस्ड नेचुरल गैस पर स्विच किया है। सीएनजी कम कीमत पर अधिक फायदा देती है और ये आसानी से उपलब्ध है। सीएनजी एक प्रदूषण रहित ईंधन है। इसकी उच्च इग्निशन तापमान के लिए धन्यवाद। आज ही सीएनजी अपनाएं। मम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया, दिल में बसी सबके इस घर की बेटिया। हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश। इस घर की बेटिया। Hi, I am Ravi, driving my CNG auto for many years. Happy with the mileage I get with this. Hi, I'm Rajesh. I switched to compressed natural gas a few months back. CNG gives high performance at affordable cost and it is easily available. Plus, CNG is a non-polluting fuel thanks to its higher ignition temperature. Switch to CNG today. जॉब्स भी जी क्रिएट होंगे। बिल्कुल, जिस तरह से अगर हम आपसे बात करना चाहेंगे जनाब एजाज साहब, इसमें कोई शक नहीं है, टूरिज्म की बात करेंगे, एजुकेशन की बात करेंगे, हेल्थ की बात करेंगे, तो ये हर सरकार की प्रायोरिटीज रही है। लेकिन एक बात आप आज के इस प्रोग्राम में कही, जिसको हम चाहेंगे उस पर थोड़ा सा हम डिटेल डिस्कशन चाहेंगे, क्योंकि आगे का चैलेंज जो हमारा होगा, टूरिज्म तो चलता है, इंडस्ट्री भी चलेगी, लेकिन एक बात जो आपने क्लाइमेट चेंज के हवाले से कही, आप देखते हैं कि हमारे पास जो इस वक्त की सूरत हाल है, सिचुएशन है, पानी हमारे पास नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी के हवाले से हमारे पास चैलेंजेस है। करेक्ट। ये क्लाइमेट चेंज करने के इसमें जो स्टेप्स लेने हैं सरकार को, उसके साथ साथ आम लोगों पर भी इसकी जिम्मेदारी आयद है। हम नाज़रीन आप तक बढ़ना चाहेंगे, चूंकि हमारा ये डिस्कशन नहीं है, लेकिन लाजमी है यहाँ पे कहना कि यूजर ऐसे वनकस क्लाइमेट चेंज मसले दरपेश आब नजर गसान, पावर वारियाहन जायन नजर गसान, अस पजे गोड़े अत खतर कह कर
اگر دپان چھنا یم ساتن مطلب اللہ تعالیٰ رچھن سہ نار وز کیور کھانن تہ گوس نہ پیون پتہ کرن گوڑے کرو ام خاطر سدباب چاہے پتہ پلانٹیشن ڈرائیو چاہے باقی چیز چھ تو آپ سے ہم جاننا چاہیں گے جو کلائمیٹ چینج کا آپ نے بتا دیا کیا کچھ کرنے کی ضرورت ہے؟ نارملی لگتا ہے یہ کلائمیٹ چینج والی باتیں جو ہے یہ یو ایس یو کے وغیرہ میں پیرس سمٹ میں ہوتی ہے. ایک تو انڈیا خود ایمرجنگ نیشن ہے اینڈ اس ایمرجنگ نیشن کے بھی ہم تھرڈ ورلڈ کائنڈ آف اسٹیٹ ہے. ہمارے لیے یہ باتیں بے بھی لگتا ہے یہ تو لگژری ہے, وی شوڈ ناٹ ٹاک اباؤٹ, وی شوڈ ٹاک اباؤٹ سروائیول ادر تھنگس. لیکن کلائمیٹ چینج از ناٹ جسٹ اباؤٹ شارٹیج آف واٹر اور آپ کو فصل نہیں نکلے گی, اٹس اباؤٹ کلاؤڈ برسٹ آلسو, اٹس آلسو اباؤٹ پانی پوری طریقے سے آپ کا جیسے ابھی حالت ہو رہی ہے ہماری, بالکل جو آپ کا فوڈ ہے اس کی جو ہے شارٹیج ہے وہ کافی زیادہ ہو جائے گی. نارملی کیا ہوتا ہے کہ دیر از اے پرسنٹیج آف بجٹ وچ گوز انٹو ڈیزاسٹر مینجمنٹ, ون اریگیشن اینڈ فلڈ کنٹرول. ہم نے ریسنٹلی 10-11 سال پہلے ایک فلڈ دیکھا بہت میجر. انفارچونیٹلی اگر ہم پورے انڈیا کے بجٹس کو دیکھیں تو ایوریج میں فلڈ اینڈ اریگیشن پہ 3.5% آف بجٹ جو ہے الوکیٹ ہوتا ہے. اس کو زیادہ گھن 2.5%. کیا پز کرن کیا گوس آسن کہ بجٹ چھن پیش کرنے کریکٹ ابھی ہو سکتا ہے, ابھی آپ کی رائے ضرور لینا چاہیں گے. جو فلڈ اینڈ اریگیشن والا الوکیشن ہے وتھ لاسٹ ایئر کا بجٹ اگر دیکھیں 1.5% ہے, وچ از ایکسٹریملی لو گیون وی آر اے ہمالین ریجن. یہاں پہ وی آر اسٹیئرنگ ایٹ ہیوج رسکس, سروائیول رسکس زراعت کو, اپنے سروائیول کو, اینڈ وی ہیو ٹو سم ہاؤ ریگولیٹ ٹورزم. جیسے کہ انہوں نے بہت اچھی بات کی ہمارے ٹورزم سے جو دوست آئے ہیں فاروق صاحب, سسٹینیبل ٹورزم. وی ڈونٹ وانٹ ٹو اوور ویلم آور فلورا اینڈ فونا. ہمارا جو نیچرل ویجیٹیشن ہے, ہمارے جو یہ ہے, آپ اگر دیکھیں گے ہمارے جو ٹورسٹ اسپاٹس ہے, رش اگر ہم مینیج نہیں کر سکتے, اگر ہمارے پاس کیپیسٹی نہیں ہے, تو اٹس بیٹر ٹو ریگولیٹ اٹ, ٹارگیٹ بیٹر ٹورزم رادر دین. سوئٹزرلینڈ کی بات کریں, ایپیکس ایگزامپل ہے ہمارے لیے, بینچ مارک ہے پوری دنیا کے لیے. سوئٹزرلینڈ کیسے ٹورسٹ کو مینیج کرتا ہے, ان کے پاس بھی پرسٹین انوائرمنٹ ابھی بھی ہے, وہاں پہ پولوشن آلموسٹ نیگلیجیبل ہے. ہاؤ آر دے مینیجنگ اٹ؟ تو پالیسی لیول چینجز ہے ون. سیکنڈ, آپ کے بجٹ میں ایلوکیشنز انکریز ہوں گی فار دیز ریگولیشنز, فلڈ اریگیشن اینڈ فلڈ کنٹرول. اور ایک چیز بسائڈ دس کلائمیٹ چینج اس پہ میں آنا چاہوں گا, دیٹ از ریگارڈنگ یور رورل ڈیولپمنٹ. کشمیر اکانومی از پرائمرلی این ایگریرین اکانومی. یہاں پہ جو بھی انڈسٹریز میں آتا ہے پیسہ, پہلے وہ زراعت سے آتا ہے, اس کے بعد وہی لوگ آپ کے اربن سینٹرز میں آ کے شاپنگ کرتے ہیں, جہاں سے ڈیمانڈ کریٹ ہوتی ہے فار یور ٹریڈنگ سیکٹر, فار یور دس. ایک ٹورزم ایک ایسا سیکٹر ہے جہاں سے باہر سے بندہ آتا ہے, ادروائز باقی ٹورزم کو چھوڑ کے باقی ساری چیزوں کی ڈیمانڈ ایکچولی ایگریکلچر سے ہی آتی ہے. بالکل صحیح بات ہے, کریکٹ. سو ایگریکلچر اگر رورل ڈیولپمنٹ کی ایلوکیشن دیکھیں, اوور آل انڈیا کے سارے بجٹس کی بات کریں تو ان کا اراؤنڈ 5 to 6% ایلوکیشن ہوتی ہے, ہماری ابھی بھی 4% ہے. تو رورل ڈیولپمنٹ ایک ایسا سیکٹر ہے کیونکہ میجورٹی ہماری پاپولیشن رورل ایریاز کی ہے, ان کے پاس جو اسپینڈنگ کیپیسٹی ہے وہ دن بدن انکریز ہو رہی ہے, پر کیپٹا انکم انکریز ہو رہی ہے. اگر اس طبقے میں یا اس رورل ڈیولپمنٹ, بیٹ ان ٹرمز آف روڈز, بیٹ ان ٹرمز آف پرووائڈنگ سیف ڈرنکنگ واٹر یا ہیلتھ کیئر فیسلٹیز, اف دیٹ ایلوکیشن از انکریز, آپ کا ایک بہت بڑا ڈومیسٹک ڈیمانڈ بنے گا, جس کی وجہ سے انڈسٹریز میں بھی کام آئے گا, جس کی وجہ سے ٹریڈنگ میں بھی کام آئے گا, آپ کے سروسز میں بھی کام آئے گا. سو وہ ایلوکیشنز کم ہے, وہ ابھی کم ہے. ایجوکیشن میں وی آر ایٹ پار ود آل انڈیا ایوریج اگر دیکھیے, ایگریکلچر میں وی آر ایٹ پار ود آل انڈیا ایوریج جو ہے دیکھیے. تو اربن رورل ڈیولپمنٹ, ہاؤسنگ سیکٹر اینڈ اریگیشن اینڈ فلڈ کنٹرول. جس طرح سے ابھی آپ نے بات کی, آپ نے ایجوکیشن کے حوالے سے بات کی, ایجوکیشن پہ ہم بات کریں گے. آپ سے ہم جاننا چاہیں گے عمران صاحب, چونکہ عمران صاحب آپ نے ابھی بات کی ایک پیکیج کی, جی آپ نے یہ بات بتا دی کہ جو ہمارے اسٹارٹ اپس ہیں, اسٹارٹ اپس کی طرف کچھ زیادہ دھیان دیا جا رہا ہے, جبکہ سیکنڈری ہے آپ جو ہے اس میں کچھ پیکیج کی ضرورت ہے. ضرور آپ کی رائے ہم لیں گے, جو آپ کہیں گے, اور آپ کی رائے سرکار کے پاس رکھیں گے, سرکار اس پہ سوچ وچار کرے گی. لیکن اس منچ سے ہم آپ کو بھی یہ دعوت دے دیں گے کہ اگر سرکار آپ کے بارے میں کچھ سوچے گی, لیکن آپ بھی ان سٹارٹ اپس کو اپنے ہاتھ بٹا کے, ان کے ساتھ ہاتھ ملا کے, ان کو شانہ بشانہ ان کو اپنے ساتھ لے چلیں گے. تو کس طرح کا پیکیج آپ چاہتے ہیں, کیا کہنا چاہیں گے آپ, کیا ہونا چاہیے آپ کے اس میں جو انڈسٹری کی اگر بات کریں گے؟ دیکھیے, سب سے پہلے تو میں یہ بولنا چاہوں گا کہ اسٹارٹ اپ کے خلاف ہم نہیں ہیں. وی نیور سے کہ اسٹارٹ اپس نہیں ہونے چاہیے, کیونکہ جتنے بھی آؤٹ گوئنگ انڈسٹریز ہیں یا جو آپ کا ایریلیونٹ ہو جاتی ہیں, تو ان کو اسٹارٹ اپس ہی, پھر وہ نئے بھی پرانے یونٹ ہولڈرز بھی ہوتے ہیں, پرانے بزنس مین بھی ہوتے ہیں. تو اسٹارٹ اپس ہونا بہت امپورٹنٹ ہے, بٹ آپ کا فوکس جو ہے ہمیشہ وہ
ایک بیلنسڈ ہونا چاہیے. ایگزیکٹلی جو ایگزسٹنگ ہیں اور جو اسٹارٹ اپس ہیں اس میں ایک بیلنس کی ضرورت ہے. صحیح بات. دیکھیے اگر آپ دیکھیں ہم الیکٹرسٹی کی بات کریں, جو ہماری بجلی کی بل ہے 2019 سے ابھی تک یونٹ ہولڈرز کی بہت زیادہ پائل اپ ہوئی ہے. اس میں آپ کو ایک ایمنسٹی کی ضرورت ہے. آپ کے بینک کے لونز ہمیں پیکیج ملے ہیں 2019 ہو 2020 ہو یا 2021 ہو, ہمیں ایکسٹرا لون پہ لون دیا گیا جس کا ریٹ آف انٹرسٹ بھی سیم تھا. تو اوور آل اگر آپ دیکھیں گے وہ ایک اویلیبلٹی آف منی کروایا گیا ہمارے لیے, ٹھیک ہے, لیکن انٹرسٹ میں کوئی ریبیٹ چھوٹ نہیں ملی ہے. تو وہ تو ایک ایکسٹرا برڈن ہو گیا نا یونٹ ہولڈر کے اوپر. اچھا اس کے بعد اس کا ریپیمنٹ جو پیریڈ تھا وہ بھی اتنا کم تھا, کی وجہ سے بہت بند بھی ہو گیا نا جی. جو کیونکہ ریپیمنٹ جو ٹائم تھا اس کا صرف 2 سال کا تھا. تو 2 سال میں وہ لون آپ کو واپس چکانا تھا ود نارمل ریٹ آف انٹرسٹ. اوکے, تو وہ ایکسٹرا برڈن ہو گیا ایک یونٹ ہولڈر پہ. اگر آپ خنموں کی بات کریں تو ہمارے پاس 550 یونٹ ہوا کرتے تھے, 550 فیکٹریز. 2019 میں اٹ واز 350 جو ورکنگ تھے. ابھی اگر آپ دیکھیں تو اس کے مجھے لگتا ہے 50% پہ آ گئے ہیں, جو سسٹین نہیں کر پائے. کیونکہ انڈسٹریز جو ہے جو کیپٹل انٹینسو ایک ایکٹیویٹی ہے, اس میں آپ کو بجلی کا بل, گورنمنٹ کی ریگولیشنز, امپلائیز کی سیلری, پھر مشینوں کی مینٹیننس, پھر مشینوں کی EMIs, پھر بینک کے لونز, یہ سب آپ کو لائبلٹیز ہر منتھ چکانی ہی پڑتی ہیں. تو یہ چکاتے ہوئے جب آپ کا آپریشن سٹاپ ہوں, چاہے 2019 ہو, 20 ہو, 21 ہو, تو جو آپ کے آپریشنز بند تھے تو یہ اتنی ساری لائبلٹیز اگر آپ نے آؤٹ آف کیپٹل کیا تو کیپٹل ڈرائی ہو گیا ہمارا یونٹ ہولڈرز. اس کے بعد فائنینشیل انسٹیٹیوشنز نے بھی یہاں پہ جو لیکویڈیٹی ہے اس میں بھی کرنچ ایکسٹینڈ زیادہ فائنانس نہیں کیا, ایڈوانسز زیادہ ایکسٹینڈ نہیں ہوئے ہیں. تو اس وقت اس کو ریویمپ کرنے کی ضرورت ہے, چاہے وہ بجلی کے حوالے سے ہو یا آپ کی ایمنسٹیز ہوں یا آپ کی گورنمنٹ فیس ہوں یا کوئی بھی لائبلٹیز ہوں. اس میں گورنمنٹ کو دیکھنا چاہیے کہ پراپرلی وہ کیسے اس یونٹ کو, اس انڈسٹریز کے ایک سیگمنٹ کو کیسے ریوائیو کریں گے. وہ یہ پیکیج کی بہت امپورٹنٹ ضرورت ہے. ناظرین محترم, جس طرح سے آپ نے سنا ابھی جو جناب عمران صاحب نے کہا کہ جو انڈسٹری کی اگر ہم بات کریں گے اس میں کچھ منسٹری کی ضرورت ہے. سرکار کو چاہیے کہ وہ دیکھیں کہ اگر کہیں پہ ان پہ بوجھ زیادہ ہے اس کو کیسے کم کر سکتے ہیں. جو بھی تدابیر ہے ان تدابیر کو سرکار کو بجٹ اپنانے کی ضرورت ہے اور اس کی جو مطلب تصویر ہے وہ بجٹ میں دیکھنی چاہیے. یہ تاثرات تھے عمران صاحب کے. آگے بڑھنا چاہیں گے جناب فاروق صاحب, ٹورزم کی آپ نے بات کی. مے باسان ٹورزم ہیکو زیادہ پہ محدود تھوت ات بجٹس پہ یوت کی تھی ورنو وی کیاز ات ٹورزمس پریت کن سائڈ مدد واتان, پریت کن سائڈ. أکس کتھ سی بہ اتفاق کران یس زن بالکل اعجاز صٲبن ون یتن دپن یس ہسا اسہ پنن مطلب رورل ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ آز, اگر تت تمن ریونیو دمو, اگر تمن تت تم پونسہ ژور کماون تیلے ین تم سری نگر انڈسٹری مز کن جائے کانٛہہ چیز ہین خاطر, چاہے مکان آس بناون باقی چیز آس کرن یا گژھِ تتھ چیزس کن ضرورت دینی. تو آپ سے ہم یہ ریئیکشن جاننا چاہیں گے کہ جو اگر ہم بجٹ سے باہر تھوڑا بات کریں گے, آپ نے حال ہی میں دیکھا کہ جو ہمارے نتن گڈکری جی جو آئے سونمرگ میں, جب انہوں نے وہاں پہ آنریبل پرائم منسٹر صاحب کے سامنے جو انہوں نے بات کی تو تمو دیت پور خاک یہ کشمیر ڈویژنس مز یہ زن روڈ کنیکٹیوٹی تاز ٹورزم خاطر روڈ کنیکٹیوٹی واریاہ اہم. تو دویم اخ سوگات تہ زن ٹرین ون آئی ٹرین یہ. کیا لگتا ہے آپ کو کہ یہ ٹورزم کو ان چیزوں سے کس طرح کا بوسٹ ملے گا, کیا کچھ اور کرنے کی ضرورت ہے؟ جہاں تک یہاں پہ روڈ کنیکٹیوٹی اور باقی کنیکٹیوٹی جو ہو رہی ہے کشمیر میں, ٹرین ہے یا یہاں پہ ایڈیشنل فلائٹس چلتی ہیں, ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ایز اے ریسپانسبل ٹورزم پلیئر I am very blunt about it. I always call spade a spade. It's going to be having a disastrous impact for our future, generations. یہاں پہ کوئی ٹورزم نہیں چلنے والا if we will have tourism beyond carrying capacity. یہاں پہ اگر ہمیں سروائیو کرنا ہے ٹورزم انڈسٹری میں تو ہمیں ریسپانسبل ٹورزم کو پریکٹس کرنا پڑے گا, کیونکہ کشمیر ایک ایکو فریجائل زون ہے. یہاں پہ ہم لوگ, یہ کوئی بامبے یا دہلی نہیں ہے. میں اکثر آپ کے ڈفرینٹ پروگرامز بھی میں بات کر
चुका हूं इस बारे में, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे पॉलिसी मेकर्स, हमारी जो एक्टिव गवर्नमेंट है, इन पे एक्सपेक्टेशंस हैं. अभी हमारी सीएम साहब के साथ कश्मीर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के थ्रू भी मीटिंग्स होती रहती हैं. इसके अलावा हमारी और भी मतलब मिनिस्टर्स के साथ मीटिंग्स होती रहती हैं, और हर एक मीटिंग में उनको मैं ये याद दिलाना चाहता हूं कि कश्मीर जो है, अगर यहाँ पे हम लोग एनवायरनमेंट के साथ इसी तरह फिडल करते रहे तो 10 साल 15 साल के बाद कश्मीर विल बी अ कोल्ड डेजर्ट, और यहाँ पे ना नदी नाले होंगे, ना कोई ग्लेशियर होगा, ना कोई ग्रीनरी होगी, ना फूल होंगे. कश्मीर में कोई टूरिज्म नहीं चलेगा, यहाँ पे कोई नहीं आएगा. किस चीज को आप बोल रहे हैं कि नहीं चलेगा? आई एम टॉकिंग अबाउट कश्मीर टूरिज्म. कश्मीर एज अ टूरिज्म डेस्टिनेशन विल नॉट एग्जिस्ट इफ वी डोंट प्रमोट रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म. नहीं, देखिए वो करना है, वो करना है, लेकिन आप मुझे एक बात बताइए, इस वक्त 2025 है, और 2025 से पहले अगर 7 साल 8 साल पहले की हम बात करेंगे, 10 साल पहले की बात करेंगे, अगर आपके पास 10 साल पहले की पिक्चर हम रखेंगे और आज 2025 की पिक्चर रखेंगे, तो उस वक्त शायद आपके पास होम स्टे नहीं था. करेक्ट. शायद उस वक्त आपके पास ये नहीं था कि जितने भी होटल्स आपके पास है, इतना इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था. आजकल की डेट में आपको कमरा ढूंढना पड़ता है. आप शायद इत्तेफाक करेंगे मेरी बात से, आपको कंप्लीटली बुकड होते हैं आपके ये. तो लेकिन ये अभी जो आपने बात की, जो हम बजट है, मुख्तसरन आखिरी मैसेज, क्योंकि हमारे पास वक्त कम है, तो क्या कुछ होना चाहिए टूरिज्म के हवाले से? एक लाइन में आपका मैसेज आखिर पर. नहीं, मैं बस यही दोबारा रिपीट करना चाहता हूं, जो गवर्नमेंट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर है, इनको एक अच्छा खासा एलोकेट करना चाहिए फंड्स फॉर द सस्टेनेबल टूरिज्म, फॉर द ग्रीन टूरिज्म, फॉर द रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म. अदरवाइज कश्मीर टूरिज्म योर टूरिस्ट फुटफॉल खूबसूरती वुचने खतर तुम वो ये शीन पेवान कहें, रूद पेवान कहें. आज 50 डिग्री, 15 फरवरी आज, आई एम फीलिंग हॉट. मैं आपके ही प्रोग्राम में गुड मॉर्निंग J&K में बैठा था आज से 1 महीना पहले. वहां पे आई वॉज अबाउट टू डाई बिकॉज ऑफ द फ्रीजिंग टेम्परेचर्स. इट वॉज -10 एट दैट टाइम अर्ली इन द मॉर्निंग. तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस है हमारी माहौलियात के साथ. ये गवर्नमेंट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर पे बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस है. इनको एक सस्टेनेबिलिटी के लिए एक अच्छा खासा अमाउंट रखना चाहिए आज अपने बजट में, अदरवाइज दिस प्लेस विल नॉट एग्जिस्ट एट ऑल. बाकी जो आप एकोमोडेशन सेक्टर की बात कर रहे हैं, ऑफ कोर्स हमारा एकोमोडेशन सेक्टर है, इसमें बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट है, बट अनफॉर्चुनेटली इट्स अनप्लान्ड. हम लोग यहाँ पे मॉन्स्टर्स बना रहे हैं जंगल में, वो बदसूरत दिखता है. इट हैज टू ब्लेंड वेल विद अवर एनवायरनमेंट, इट हैज टू ब्लेंड सिंक वेल विद अवर लोकल टेस्ट. देखिए, वहां पे आप लोगों का ही, ये भी आप लोगों की भी जिम्मेदारी है कि उनके साथ साथ चले, शाना बशाना चले. अब बजट पेश करने से पहले जब सभी से राय तलब की जाती है, उसका मुद्दा मकसद यही होता है कि जी. तो आपसे हम रिएक्शन जानना चाहेंगे. आखिर पे आपका मैसेज जो होगा, इमरान साहब, किस तरह का मैसेज आपका होगा हमारे आज के प्रोग्राम के हवाले से, बजट के हवाले से? देखिए, बजट के हवाले से मैं फिर से एक ही मैसेज देना चाहता हूं कि इंडस्ट्रीज़ को प्रायोरिटाइज किया जाए, क्योंकि इंडस्ट्रीज़ एक ऐसा हमारे पास इंडस्ट्रीज़ ही हैं जो जॉब प्रोवाइड कर सकते हैं, जो आपके रेवेन्यू को कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, जो आपका सेल्फ सस्टेनेबल एक चीज़ ऐसी है, जो हमारे रॉ मटेरियल हम उनको यूज़ करके थ्रू आउट वर्ल्ड अपने जो भी इन्वेंट्रीज है, स्टॉक है हमारा, जो भी हमारा आउटपुट है, दे सकते हैं उसको. बिल्कुल सही आपने बता दिया जनाब इमरान साहब. एजाज साहब, आपसे हम रिएक्शन अब इनकी बात के लिए चाहेंगे. अभी जो जनाब इमरान साहब ने एक खास बात, अच्छी बात इन्होंने की. इन्होंने कहा कि अगर हमने ये देखना है कि हमारे पास अनएम्प्लॉयमेंट का इशू है, जब तक ना हम इंडस्ट्री को इस्तेमाल करेंगे, जब तक ना हम इनको मौके फराहम करेंगे, तो एम्प्लॉयमेंट हमारी कहाँ हो सकती है? करेक्ट. तो क्या राय है आपकी का मशवरा? जो हमारी अंडरलाइंग इकोनॉमिक स्ट्रेंथ्स है और जो हमारा अभी का इकोनॉमिक स्ट्रक्चर इसके ऊपर है, जिसमें उसमें मिसमैच है. हमारी स्ट्रेंथ्स एग्रीकल्चर है, उसके बाद इंडस्ट्रीज ऑफ कोर्स, उसके बाद हम जो सबसे ज़्यादा नौकरियां क्रिएट करता है आफ्टर एग्रीकल्चर, दैट इज़ योर ट्रेडिंग सेक्टर. ट्रेडिंग सेक्टर में आपका ट्रांसपोर्ट भी आता है, ट्रेडिंग सेक्टर में आपका दुकानदार साहिबान भी आते हैं. तो वो ट्रेडिंग सेक्टर से डिमांड कैसे क्रिएट होगी? जब लोगों के हाथ में पैसा होगा. वो लोगों के हाथ में तब पैसा होगा जब उनके पास एम्प्लॉयमेंट होगी. हमारी बिलो पॉवर्टी लाइन ऑल ओवर इंडिया की आधी थी, मतलब 10% इंडिया का एवरेज 22%. वो आपकी जो है पॉवर्टी लाइन वो बढ़ चुकी है, और दैट्स व्हाई यू डोंट हैव डिमांड इन ट्रेडिंग सेक्टर एंड दे आर नॉट क्रिएटिंग जॉब. क्या एक लाइन में मैसेज? आई थिंक गवर्नमेंट हैज टू बी prioritize agriculture first. I'll still say agriculture first, then you have to go to industries and trading and tourism. एग्रीकल्चर फर्स्ट, क्योंकि उसमें कैपेसिटी है बहुत.
जनाब एजाज अयूब साहब, दूरदर्शन न्यूज़ को अपना कीमती वक्त देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब फारूक साहब, डीडी न्यूज़ श्रीनगर को अपना कीमती वक्त देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब इमरान मुर्तज़ा साहब, आपने दूरदर्शन न्यूज़ को अपना कीमती वक्त दे दिया, अपनी आरा आपने पेश की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन मोहतरम, तुहन ते सठा सठा शुक्रिया, मगर आखिरस पे करब ये इल्तिमास युस जन आज क्लाइमेट चेंज के हवाले वन आव कि इन वालिस वक्तस मज छन पता आब के हवाले क्या नवियत आसे, वलिव ये आब युस जन छु ये करो सठा एहतियात सान इस्तेमाल। आज के प्रोग्राम में इतना ही। अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात करेंगे। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ नासिर। क्या आप अक्सर अपने वाहन के लिए फ्यूल भरने से थक गए हैं?